बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने नवाए वक्त में 18-19 साल जॉब की। इस दौरान मेरा ज़्यादातर वक्त नवाए वक्त एडिटोरियल में गुज़रा। इस दौरान भी 6 साल तक जनाब मजीद निज़ामी साहब के साथ नशिस्तों का मौका मिला। 2008 से उनकी वफ़ात 2014 तक। मजीद निज़ामी साहब एक बेहतरीन उस्ताद भी थे। उनकी सहाफ़त के बारे में तो पूरी दुनिया जानती है। सिखाने के मामले में भी वो एक शोहरा रखते थे। इसके साथ साथ इरशाद अहमद आरफ साहब और सईद आसी साहब, उनसे भी मैंने नवाए वक्त में अपनी जॉब के दौरान बहुत कुछ सीखा। मजीद निज़ामी साहब पॉलिसी के बारे में किसी को भी आर्टिकल लिखने का कह देते थे। मुझे आज 2009 में 2 लिखे गए आर्टिकल याद आ रहे हैं जो जनाब मजीद निज़ामी साहब के हुक्म पर लिखे गए थे। एक तो इरशाद अहमद हक्कानी साहब के कालमों के जवाब में आर्टिकल था। इरशाद अहमद हक्कानी साहब उन दिनों कायद आज़म के हवाले से कुछ मनफी बातें कर रहे थे। इसके साथ साथ उनकी तरफ से अता रब्बानी के एक कालम का भी तज़किरा किया गया जिसमें उन्होंने कायद आज़म की 3 गलतियां शुमार करवाई थी। अता रब्बानी, रज़ा रब्बानी के वालिद जो कायद आज़म के एडीसी रहे थे, उनकी तरफ से कहा गया कि ये 3 गलतियां कायद आज़म की तरफ से ना की जाती तो पाकिस्तान कितना मजबूत होता। और इरशाद अहमद हक्कानी साहब अपने कालमों में ये भी लिख रहे थे कि पाकिस्तान कायद आज़म की काविश की वजह से नहीं बल्कि अंग्रेज़ों की मर्ज़ी की वजह से, या अंग्रेज़ों का कोई ऑप्शन था, इस वजह से पाकिस्तान बना था। निज़ामी साहब ने मुझे इरशाद अहमद हक्कानी साहब के इन कालमों का जवाब देने के लिए क्यों कहा, उसका भी एक पस मंज़र है। हमीद गुल साहब का टेलीफोन आया, वो मैंने अटेंड किया तो उनकी तरफ से कहा गया मेरा पैगाम मजीद निज़ामी साहब तक पहुंचा दें, उन्हें कहें कि इरशाद अहमद हक्कानी क्या लिख रहे हैं, उसका जवाब फ़तेह मोहम्मद मलक से लिखवाया जाए, 2 टोक जवाब दिया जाए। वो कायद आज़म के ख़िलाफ़ लिख रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लिख रहे हैं। तो मैंने ये मैसेज मजीद निज़ामी साहब को अगले रोज़ दे दिया तो मजीद निज़ामी साहब ने मुझे ही कह दिया कि आप इसका जवाब दें। तो जो जवाब दिया गया वो हक़ाइक़ से ज़्यादा मेरे जज्बात की अक्कासी करता था। दूसरा कालम निज़ामी साहब ने जो मुझे लिखने के लिए कहा, मुझे आज भी याद आ रहा है कि मुझे निज़ामी साहब ने बुलाया। वो किसी को भी बुला लेते थे, कोई भी काम कह देते थे। निज़ामी साहब ने मुझे बुलाया और मेरी तरफ न्यूज़ वीक बढ़ाते हुए कहा कि इसमें ISI के ख़िलाफ़ कुछ लिखा गया है, इसका जवाब दे दें। मैंने वो रसाला लिया, उसको पढ़ा और उसके बाद उस आर्टिकल का मैंने जवाब लिखा जो नवाए वक्त में शाया हुआ। उसके बाद फिर असल स्टोरी सामने आती है जिसकी वजह से मैं आज ये वीला कर रहा हूँ। मुझे इस आर्टिकल के शाया होने के दूसरे रोज़ फ़ोन आता है, एक्सचेंज के ज़रिए फ़ोन आया। दूसरी तरफ कर्नल साहब कोई बोल रहे थे, उन्होंने अपना नाम बताया और उसके साथ कहा कि आपने एक आर्टिकल लिखा है। मैंने कहा कि जनाब क्या उसमें कोई गलती हो गई? तो कर्नल साहब की तरफ से कहा गया नहीं, बल्कि उसे हमारे DG साहब ने एप्रिशिएट किया है। तो मैंने कहा कि जनाब ठीक है। और उसके फिर एक रोज़ बाद एक और फ़ोन आता है, बात कर रहे थे एयर कमोडर खालिद साहब। कर्नल साहब जिन्होंने पहले बात की थी उनका मुझे नाम याद नहीं रहा। बहरहाल एयर कमोडर खालिद साहब की तरफ से मेरे साथ वही बात की गई जो कर्नल साहब ने की थी। उन्होंने भी कहा कि आपने ISI के हवाले से जिस तरह से कलम लिखा है, DG साहब को वो कलम बड़ा पसंद आया है, वो इसको एप्रिशिएट कर रहे हैं। तो मैंने इनका भी शुक्रिया अदा किया। और उसके फिर एक रोज़ के बाद एक और फ़ोन आता है। फ़ोन करने वाले का नाम एडमिरल शफीक था, उन्होंने भी यही बात की। और फिर इसके अगले रोज़ एक और फ़ोन आता है एक्सचेंज के ज़रिए। तो आप बात कर रहे थे DG ISI शुजा पाशा। उनकी तरफ से कहा गया कि आपने जो आर्टिकल लिखा है, ऐसे मौके पर पाकिस्तान के ISI का इमेज बिल्डिंग करने के लिए आलमी सतह पर वो बेहतरीन मुआवन साबित हुआ है। आपने आर्टिकल बर वक्त लिखा है। और इसके साथ साथ शुजा पाशा साहब की तरफ से कहा गया कि आप जब कभी रावलपिंडी इस्लामाबाद आएँ तो मेरे साथ मुलाकात ज़रूर करें। अगर मैं लाहौर आया तो आपसे मिलूँगा। इसके बाद मेरी इनसे कभी कोई बात नहीं हुई। बहरहाल मैंने जो आर्टिकल लिखा था अपने एडिटर के हुक्म पर लिखा था और मैंने अपने ज़मीर के ऐन मुताबिक लिखा था। अपनी पाक फ़ौज और ISI के बारे में जो भी
منفی بات کی گئی تھی اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور میرے اس آرٹیکل کی DGISI کی طرف سے اپریسیشن کی گئی۔ یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی۔ پاک فوج کے بارے میں ہر دور میں بات ہوتی رہتی ہے، کوئی نیگیٹو بات کرتا ہے، کوئی پازیٹیو بات کرتا ہے۔ حکومتی سطح پر تو بہت کم لیکن پارٹیوں کی سطح پر عموماً ایسا ہوتا رہتا ہے۔ ISI کے حوالے سے، پاک فوج کے حوالے سے باتیں ہوتی ہیں، بلکہ ان کے خلاف باتیں ہوتی ہیں۔ پارٹیاں بدلتی رہتی ہیں لیکن ان کا نقطہ نظر ایک ہی رہتا ہے، پاک فوج پر تنقید کرنا۔ کوئی پارٹی آج حکومت میں ہے تو پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، لیکن وہی پارٹی اپوزیشن میں چلی جاتی ہے تو پاک فوج پر تنقید کرنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ ہمارے ہاں پارٹیوں کا رویہ ایک عرصے سے رہا ہے۔ بہرحال پاک فوج جو بھی اقدامات کرتی ہے، جو بھی ایکشن لیتی ہے، اس کے پیچھے یقینی طور پر پاکستان کا مفاد ہوتا ہے، قوم کا مفاد ہوتا ہے۔ پاک فوج کی جب ہم بات کرتے ہیں، جب اس کے ذیلی اداروں کی بات کرتے ہیں، MI کی بات کرتے ہیں یا ISI کی بات کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے ایسے فیصلے بھی لیے جاتے ہوں جو کچھ لوگوں کو پسند نہ آتے ہوں۔ وہ اس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ کئی لوگ تو پھر تنقید سے آگے بڑھ کر تضحیک تک بھی پہنچ جاتے ہیں، توہین تک بھی پہنچ جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ پاک فوج کی طرف سے اور اس کے اداروں کی طرف سے کچھ ایسا کیا گیا ہو جو آپ کو پسند نہیں آتا اور آپ اس پر تنقید کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں جب آپ کو پاک فوج کے کوئی اقدامات یا اس کے ذیلی اداروں کی کوئی ایکشن پسند نہیں آتے، آپ کو سخت ناپسند ہیں، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ کیا ان کے خلاف اس طرح کا پروپیگنڈا کیا جائے جس سے ISI، MI اور پاک فوج پوری دنیا میں بدنام ہو جائے؟ تو میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں۔ وہ مثال ہے رفیق غوری صاحب کی۔ صحافی تھے، فوت ہو گئے، بڑے پائے کے صحافی تھے۔ کسی دور میں وہ بڑی کامیابی کے ساتھ نیوز ایجنسی چلایا کرتے تھے۔ اسی دوران پرویز مشرف کی حکومت تھی، ان پر تنقید کی گئی، ہو سکتا ہے کہ زیادہ تنقید کر دی گئی ہو، اور پھر رفیق غوری کے مطابق ان کو اٹھا لیا گیا۔ وہ تو کہتے ہیں کہ مجھے پاک فوج کے اداروں کی طرف سے اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی اور ادارے کی طرف سے اٹھایا گیا ہو اور اشارہ پاک فوج کی طرف کر دیا گیا ہو، ISI کی طرف کر دیا گیا ہو۔ رفیق غوری کہتے ہیں کہ مجھ پر بہیمانہ تشدد ہوا، میں چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہا، میرا کاروبار تباہ ہو گیا۔ ایسا شخص پھر ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ان کا کاروبار تباہ کر دیا، ان کی صحت پر مضر اثرات مرتب ہوئے، اس کے کیا تاثرات ہوں گے؟ لیکن رفیق غوری صاحب نے جو کچھ کہا، وہ اس کے بعد بھی جب ان کا کاروبار ڈوب چکا تھا، جب وہ چلنے پھرنے کے پہلے کی طرح قابل نہیں رہے تھے، تو ان کی طرف سے پاک فوج کی مکمل حمایت کی جاتی تھی۔ جب ان کے دوستوں کی طرف سے پوچھا جاتا کہ آپ کے ساتھ ان لوگوں کی طرف سے کیا کچھ نہیں کیا گیا، آپ کا کاروبار تباہ کر دیا گیا، آپ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہے، تو اس کے جواب میں غوری صاحب کہتے تھے کہ پہلے تو شک کا یہ فائدہ دیا جائے کہ یہ سارا کچھ فوج کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ نہ کیا گیا ہو، کسی اور ادارے نے فوج کے کندھے پر رکھ کر چلائی ہو اور میرے ساتھ ایسا سلوک کیا ہو۔ بالفرض اگر یہ سارا کچھ پاک فوج کی طرف سے بھی کیا گیا ہے، تو یہ پھر پاک فوج کس کی فوج ہے؟ یہ میری فوج ہے، یہ میرے پاکستان کی فوج ہے، یہ میری قوم کی فوج ہے، یہ کوئی دشمن کی فوج نہیں ہے۔ اس نے اگر میرے ساتھ ایسا کیا ہے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں بنتا کہ میں پاک فوج کی کردار کشی کرتا پھروں، پاک فوج کے خلاف میں باتیں کرتا پھروں، پاک فوج کو پوری دنیا میں بدنام کرنے کی کوشش کروں۔ آپ نے گفتگو کے دوران یہ تذکرہ کیا ہے کہ جو بھی پارٹی اپوزیشن میں جاتی ہے، کبھی کبھی وہ پاک فوج پر تنقید کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس سے پھر نقصان کیا ہوتا ہے؟ ناقابل تسخیر دفاع کے لیے پاک فوج کا مضبوط ہونا انتہائی زیادہ ضروری ہے۔ ماضی کی طرح آج بھی کچھ لوگ پاک فوج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، پاک فوج کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، پاک فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایسے میں پھر کیا ہونا چاہیے؟ وہی بات جو ہم نے رفیق غوری صاحب کے حوالے سے کی تھی کہ پاک فوج اگر مضبوط ہے تو ہمارا دفاع مضبوط ہے، ہم خود مضبوط ہیں، پاکستان مضبوط ہے۔ تو پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے عالمی طاقتیں پاک فوج کو
نشانے پہ رکھنا چاہتی ہیں، پاک فوج کو کمزور کرنا چاہتی ہیں، تو اگر پاکستان کے اندر رہتے ہوئے کوئی ایسا کام کرتا ہے تو پھر آپ یقین کریں کہ یہ سارا کچھ دشمن کے ایجنڈے کو تقویت پہنچانے والی بات ہے۔ امید یہ کرتے ہیں کہ ہماری اس گفتگو سے وہ لوگ جو پاک فوج پر تنقید کر رہے ہیں بلکہ تصحیح کر رہے ہیں وہ سبق حاصل کریں گے جناب رفیق غوری صاحب سے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔